بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورز, ہاؤ آر یو؟ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز, آپ کو لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کشن کورز کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. اور ایسے کشن کورز آپ خود بھی بنا سکتی ہیں, بہت زیادہ یونیک اور اسٹائلش ہوتے ہیں پرنٹڈ کشن کورز ڈیزائنس, اور ان چیزوں سے آپ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. جیسا کہ آپ ان کو ٹی وی لاؤنج میں, ڈرائنگ روم میں, بیڈ روم میں لگا سکتی ہیں اور آپ اپنے گھر کو اور زیادہ خوبصورت بنا سکتے ہیں چیزوں سے. اور یہ بہت زیادہ خوبصورت اور اسٹائلش لگتے ہیں ایسے کشن کورز ڈیزائنس, یہ آپ کے گھر کی خوبصورتی کو بہت زیادہ بڑھاتے ہیں. تو یہ ویورز آپ مارکیٹ سے ضرور وزٹ کیجیے گا, انشاءاللہ آپ کو ایسے ریڈی میڈس اویلیبل ہو جائیں گے. بہت زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں ایسے کشن کورز ڈیزائنس اور اس میں آپ کلرس بھی دیکھ سکتے ہیں, بہت زیادہ خوبصورت ہیں, ملٹی کلرس ہیں جو کہ بہت زیادہ یونیک اور اسٹائلش لگ رہے ہیں. تو یہ آپ مارکیٹ سے ضرور وزٹ کیجیے گا ویورز, آپ کو ایسے اویلیبل ہو جائیں گے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں, کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویئر دا بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ خاص ہوتی ہے, اہم ہوتی ہے, ویلیوبل ہوتی ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے.